बुज़दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज तजारत पेशा अफराद को अपनी तजारती सरगर्मियों में इजाफे का इम्कान है। मसनूआत की खरीदो फरोख्त और नई खिदमात में कामयाबी हासिल होगी। आज अपनी समाजी और निजी ज़िंदगी बेहतरीन बनाने की कोशिश करें, लिहाजा अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए और शोहरत हासिल करने के लिए अमली इक़दामात करने की अशद ज़रूरत है। इससे तरक्की के असबाब भी पैदा हो सकते हैं। आज घरेलू मामलात में शरीके हयात के साथ तबादला ख्याल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी लापरवाही से बहुत से मामलात इल्तवा का शिकार हो चुके हैं। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत। लकी रंग नीला। हाकिम सियारा यूरनस, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। बोझुमल यानी कि एरीज। आज आपके साथ काम करने वाले चंद अफराद बुग़्ज़ और हसद की वजह से आपकी तरक्की की राह में रुकावट पैदा कर सकते हैं, लिहाजा इर्द गिर्द के लोगों से मोहतात रहने की अशद ज़रूरत है। जल्दी किए किसी से कोई राज की बात शेयर ना करें। आज ख़ुद को समाजी सरगर्मियों में मसरूफ़ रखें, इससे आपको समाजी तरक्कियाँ मिलने का इम्कान है। आज आपको बच्चों और फैमिली के चंद अफराद के साथ किसी तारीख़ी मकामात का प्रोग्राम भी बनाने का मौका मिलेगा। यह आज का दिन सफ़र के लिए मौजू है। दौरान सफ़र कोई खुशगवार वाक़या रूनमा हो सकता है। आपका लकी नंबर है 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत। लकी रंग सुरख। हाकिम सियारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बुध सरतान यानी कि कैंसर। आज कुछ कारोबारी और पेशा वाराना उलझनों की वजह से आप ज़हनी तनाव का शिकार हो सकते हैं। इस तनाव को कम करने के लिए ख़ुद को समाजी और फलाही कामों में मसरूफ़ रखें, इससे आपको ज़हनी सुकून मिलने का भी इम्कान है। आज औलाद की तरफ से मायूसी ना करें, बल्कि उनको बिठाकर समझाएं, अपनी बात समझाने की कोशिश करें। आपको भरपूर तवज्जो देना होगी, वरना आपको उनकी तरफ से ऐसी मायूसियाँ मिलती रहेंगी। आपका लकी नंबर है 8 और 3। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद। हाकिम सियारा चाँद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बुजद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आपके जारी मंसूबे आपकी शख्सियत की तकमील का ज़रिया बन सकते हैं, लिहाजा अपने मंसूबों को मौसर तरीके से जारी रखने की कोशिश करें। अपनी सलाहियतों को शानदार तरीके से अपने मंसूबों में नए इक़दामात के लिए इस्तेमाल करना होगा। आज माली लिहाज से आप खुशकिस्मत साबित होंगे, लिहाजा अपने अज़ाइम को सामने रखते हुए मौजूदा ताल्लुकात और मामलात से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर। लकी रंग गहरा सबस। हाकिम सियारा ज़ोहर, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बुजौज़ा यानी कि जैमनाए। आज रोमानवी लिहाज से महबूब से दिल की मोहब्बत का इजहार करने की कोशिश करें। दिल की गहराई से और पुरसकून और मुतमिन रवैये का इस्तेमाल करना होगा। आज कारोबारी अमूर में सरमायाकारों के साथ मिलकर किसी नए मंसूबे के लिए बड़े फ़ायदे को हासिल करने के लिए बड़ी मद में इन्वेस्टमेंट भी की जा सकती है। इसके अलावा आपको अपने तमाम मामलात के लिए अपने साथी से बेहतरीन किस्म के मशवरे मिलने का इम्कान है। बच्चों की तालीम के हवाले से भी काफ़ी हद तक तमाम मामलात हल हो जाएंगे। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मूद। लकी रंग ब्राउन। हाकिम सियारा तारत, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। आज किसी भी गैर ज़रूरी और गैर ज़रूरी लोगों से मुलाकातों से गुरेज करने से आपका फ़ायदा होगा। आपका कोई दोस्त वरगला कर किसी गैर कानूनी मामले में मुलविस करने की भी कोशिश कर सकता है, लिहाजा हर तरह के गैर कानूनी मामला से दूर रहने में ही आपकी भलाई है। आज शरीके हयात से अपने बारे में मोहब्बत भरे अल्फाज सुनकर जवाबी प्यार देने की कोशिश करें, इससे कशीदा मामलात इस्तवार हो जाएंगे। घर के माहौल पर और बच्चों पर अच्छा असर पड़ने का भी इम्कान है। आपका लकी नंबर है 5 और 8। लकी पत्थर लाल और याकूत। लकी रंग सुनहरा और नारंगी। हाकिम सियारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है।
بوجھ میزان یعنی کہ لیبرا، آج اپنے جاری کردہ منصوبوں کے بارے میں سینئر سے بات چیت کرنے سے کاروباری معاملات بہتر ہوں گے اور آپ کی شرکت سے آپ کے منصوبے اور کیریئر پر بھی مثبت اثر پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ خود کو بااعتماد محسوس کریں گے اور آپ کے مالی معاملات بھی کافی حد تک حل ہو سکتے ہیں۔ آج آپ خود کو مالی اعتبار سے بااختیار بھی محسوس کریں گے۔ آج کا دن سفر کے لیے موزوں نہیں ہے، لہٰذا غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور ٹریفک کے معاملات میں احتیاط برتیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیش، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ حوت یعنی کہ پائسیز، آج مالی معاملات میں استحکام اور آزادی سے کام لینے کی بجائے سوچ بچار اور مشاورت سے فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ آگے بڑھنے کے لیے آپ کو مشکل کا سامنا ہو سکتا ہے، لہٰذا موجودہ صورتحال کا گہرائی سے جائزہ لیں۔ آج ملازمت پیشہ افراد کو افسران بالا کی طرف سے حوصلہ افزائی ملے گی، جس سے ان کے آفس کے تمام پیچیدہ معاملات حل ہو جائیں گے۔ آج رومانوی زندگی میں آپ کی بے چینی جوش بن کے نئی تبدیلی لائے گی، اس لیے محبوب کے سامنے کیے ہوئے وعدوں کو بھی پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ آج گھریلو اور فیملی کے چند معاملات آپ کو میں اپنی تجویز پیش کرنا ہوگی۔ سب لوگ اپنے معاملات کے فیصلے لینے میں آپ کے لیے ایک طرح سے آزاد ہوں گے، جس کی وجہ سے زبردست ہلچل مچ جائے گی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر لال رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج نئی سرمایہ کاری کے لیے پہلے مشاورت اور سوچ بچار کریں۔ ہر کام کو کرنے کا ایک خاص وقت ہوتا ہے، ایسا کرنے سے آنے والی مشکلات اور تکالیف سے بچ سکیں گے۔ آج سماجی ذمہ داریوں کا نبھانے کا اور اپنے عزائم کو برقرار رکھنے کی بھی خاص ضرورت محسوس ہوگی۔ آج آپ کو بچوں اور بزرگوں کی صحت اور خوراک کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ موسمی اثرات کی وجہ سے بلا وجہ ان کی صحت خراب ہونے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کافی حد تک پریشانی اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3، لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ، حاکم سیارہ مشتری، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج جاری کردہ منصوبوں کے لیے مالی امداد اور قرض کے معاملات حل ہو جائیں گے، یعنی سرمایہ کاری کو بڑھانے کے لیے قرض کی وصولی کا اچھا موقع ملنے کا بھی امکان ہے۔ آج شریک حیات کے رویے اور شخصیت میں مثبت اور نمایاں تبدیلی دیکھنے کے لیے آپ کو کچھ وقت لینا ہوگا تاکہ تمام معاملات، حالات اور فیصلوں کو سمجھنے کی کوشش کر سکیں۔ آج آپ کو بچوں کے ساتھ باہر گھومنے پھرنے کا اور کھانا کھانے کا بھی پروگرام بنانا ہوگا، جس کی وجہ سے انہیں بے حد خوشی ہوگی۔ آج آپ کی محبت کا اظہار آپ کی شریک حیات کی زندگی کو خوشگوار کر دے گا اور جواب میں ان کی محبت آپ کی طاقت بن کر آپ کی زندگی میں شامل ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ چاند، عنصر پانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سور یعنی کہ ٹورس، آج آپ کے مالی اخراجات آپ کے قابو سے نکل سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو بلا وجہ مالی بحران کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کا پارٹنر آپ کی شخصیت کو مزید چمکا کر نمایاں کرنے کی بھی کوشش کرے گا اور آپ کو ذہنی طور پر تیار کرے گا کہ آپ اپنی تخلیقی اور جذباتی کوششوں پر خاص توجہ دیں، اور یہ ایک نمایاں تبدیلی ہوگی اور قابل تعریف عمل ہوگا۔ آج اسٹوڈنٹس جن کو اسکالرشپ کا انتظار تھا، ان کی آج یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے تعلیمی کیریئر پر بہترین اثر پڑ سکتا ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سملا یعنی کہ ورگو، آج آپ کے کام اور کارکردگی کو لے کر جو نظریات اور اختلافات لوگوں کے ذہنوں میں ہیں، ان کو جان کر بجائے بحث و تکرار کرنے کے اور غصہ ہونے کے اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ اس میں آپ کا فائدہ ہے اور اس عمل سے ساتھی کارکن آپ کی مدد بھی کریں گے۔
آج کسی مذہبی اور سماجی تقریب میں شرکت کا بھی امکان ہے جہاں پر بہت ہی نامور اور مشہور لوگوں سے ملاقات متوقع ہے۔ اس کی شخصیت کا آپ پر اچھا تاثر پڑے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر حقیقی یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ عطارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔